बदरू पार्ट 3 आवाज़ लुबाबा हैदर मुसन्निफ एम राहत। दूसरे दिन सुबह मैंने रेलवे स्टेशन छोड़ दिया, कपड़े तब्दील किए और उसके बाद बाज़ार में निकल आया। तेज़ रोशनी वाली एक टॉर्च ख़रीदी और कुछ ऐसी चीज़ें ली जो काम आ सकती थी। उसके बाद मैं वापस आ गया। 11:30 बजे वाली ट्रेन निपटाकर मैंने खामोशी से कपड़े बदले और पुरानी हवेली की जानिब चल दिया। डर दहशत का तो खैर दूर दूर तक दिल में कोई नाम नहीं था। पहले कभी किसी ऐसे वाक़े से वास्ता ही नहीं पड़ा था। चुनाचे में हवेली की जानिब चल दिया। फितरी तजस्सुस की बात थी और फिर एक ऐसा मकसद भी जिसमें थोड़े से दिली जज्बों का दखल था, वरना सही बात यह है कि मुझे क्या पड़ी थी कि किसी खौफनाक जगह जा घुसता और अपनी ज़िंदगी को ख़तरे में डालता। बस ये समझ लिया जाए कि तबीयत में एक जौलानी सी पैदा हो गई थी। फासला काफ़ी था। बहुत देर में मैं ताहिर अली की हवेली पहुंचा। सामने के हिस्से में रोशनियां भी थीं और पहरेदार अपनी जगह मुस्तैद नज़र आ रहे थे। ताहिर अली बहुत दौलतमंद आदमी थे और मैंने बस उनके किस्से ही सुन रखे थे। मैं सामने के हिस्से के बजाय अकबी हिस्से की तरफ पहुंच गया। पता नहीं क्या किस्सा था। अकरम यानी दूसरी शादी कर ली थी और वो बेचारी पहली बीवी, उसकी मौत हराम मौत ही हो गई थी। चाचा इमामदीन ने कम अज़ कम मुझसे ये बात गलत नहीं कही होगी कि उस रात को उतरने वाली वो पुरस्कार औरत पुरानी हवेली में उतरी थी। ना जाने क्यों उस दिन से आज तक मेरे दिल में पुरानी हवेली को जानने का ख्याल बाकी रहा था। आखिर पुरानी हवेली का राज क्या था? फिर मैं उस हवेली के सामने पहुंच गया। कहीं कहीं छतें सुतूनों पर साहिबान बनाए हुए थी, लेकिन उनमें भी सुराख थे। ईंटों के ढेर बहुत वसी इलाके में पड़े हुए थे। हवेली की ईंटों पर से गुजरकर मैं अंदर दाखिल हुआ। चूँकि आसमान पर चांद निकला हुआ था और सितारे भी मौजूद थे, इसलिए टॉर्च रोशन करने की ज़रूरत भी पेश नहीं आई थी। माहौल साफ नज़र आ रहा था और पहली बार दिल में एक हल्की सी कपकपाहट का एहसास हुआ तो मैंने खुद ही मुस्कुराते हुए सोचा कि इंसान दुनिया से कितनी भी क़ता ताल्लुक़ी का इजहार करे, लेकिन अगर उसके दिल में खौफ का बसेरा हो तो इसका मतलब यह है कि जीने की आरजू सीने में पल रही है। छतों के साइबान बड़े मखदूश थे। ज़रा सी आहट से ऊपर से मिट्टी झड़ने लगती थी, लेकिन बाज़ जगह बड़ी मजबूत भी थी। कहीं बर्जियाँ भी बनी हुई थीं। एक बार ईंटों पर से मेरा पाँव फिसला तो इंतहाई भयानक आवाज़ें उभरी थीं और एक लम्हे के लिए मेरा दिल उछलकर हलक में आ गया। चारों तरफ से यूँ महसूस हुआ जैसे लातादाद पुरस्कार रूहें मुझ पर लपक पड़ी हों। मैंने सहमी हुई निगाहों से देखा और फिर मुझे अफसोस होने लगा। वो कबूतर थे जिन्होंने वहाँ बसेरा किया हुआ था। उस वक्त मेरी मदाखलत से चौंक कर वो भाग निकले थे। उनकी तादाद अच्छी खासी थी। मैंने दिल ही दिल में उनसे माजरत की। फिर टॉर्च की रोशनी डालकर ऊपर देखा। ईंटों में कुछ ऐसे खला बने हुए थे जिनमें कबूतरों ने अपने घोंसले बना रखे थे। बेचारे मेरी वजह से परेशानी का शिकार हुए थे। मैं वहाँ से निकल आया और उसके बाद दूसरे हिस्सों की जानिब कदम बढ़ा दिए। फजूल बकवास करता था फयाज और बिला वजह हिमाकत का शिकार हो गए थे बाबा जमील। बेवकूफ़ी की बात थी जिस पर मैंने भी भरोसा कर डाला। अरे भाई, इस नाजुक ज़माने में कोई अपनी कील तक फेंकना पसंद नहीं करता। ताहिर अली साहब कितने ही दौलतमंद क्यों ना हो, कुछ भी हो, भला कोई अपनी कीमती चीज़ें यूँ रहने देता है? बस यार, लोग किस्से सुनाने बैठ जाते हैं। कोई 20 मिनट तक मैं हवेली के मुख्तलिफ हिस्सों में चकराता रहा। मुझे तो कहीं टूटी हुई कुर्सी का एक टुकड़ा तक नहीं मिला। लेकिन फिर अचानक एक एहसास ने मुझे अपनी जानिब मुतवज्जो कर लिया। यह एहसास गलत नहीं था। अब तक मैंने हवेली के माहौल और अपने ख्यालों में खोया हुआ था, इसलिए मैंने गौर नहीं किया था। लेकिन अब जो गौर किया तो फ़ौरन ही मुझे यह एहसास हुआ कि इस हवेली में कोई पुरस्कार बात है ज़रूर। कबूतर यहाँ थे, लेकिन कबूतरों के उड़ने से ईंटें नहीं खिसकती। मेरे अपने कदमों की आवाज़ के अलावा एक आवाज़ मुझे बहुत देर से मुसलसल आ रही थी। बिल्कुल ऐसी ही आवाज़ जैसी मेरे कदमों से पैदा हो रही थी। मैंने तो अब तक यही समझा था कि चूँकि मेरे पैरों तले ईंटें आकर खिसक रही हैं तो ये मेरे कदमों की आवाज़ है। लेकिन नहीं जनाब, अब यह एहसास हुआ था कि कोई और आवाज़ भी है जो मेरा ताक़ुब कर रही है, और ये कोई जानवर नहीं हो सकता। जानवर होता तो इस तरह खामोशी से मेरा ताक़ुब क्यों करता? तो फिर कौन हो सकता था? अचानक ही मेरे बदन में सर्द लहरें दौड़ गईं। खौफ का एक एहसास सारे जिस्म पर मुसल्लत हो गया। कौन है? क्या है? अरे बाप रे, कहीं किसी मुसीबत में न गिरफ्तार हो जाऊं। दिल ने खौफ का एहसास दिलाया, लेकिन फिर अचानक ही अंदर से एक लहर सी उभरी। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा? कोई हमला कर देगा, नुकसान पहुंचा देगा, ज़ख्मी हो जाऊंगा। फिर किस पर असर पड़ेगा? कौन परेशान होगा? बेकार बातें हैं। जो होगा देखा जाएगा। जब यहाँ तक आ ही गया हूँ तो हिम्मत से काम लेना चाहिए और देखना चाहिए कि ताक़ुब करने वाला है कौन, कोई है भी या नहीं, सिर्फ वहम ही तो नहीं है। इस एहसास ने दिल को तक़वियत बख्शी और मैं सोचने लगा कि मुझे क्या करना चाहिए। फिर पूरी जहानत के साथ मैंने अपने काम का आगाज़ कर दिया। एक ऐसी जगह मुंतखब की जहाँ से छुप कर मैं बाहर का जायज़ा ले सकूँ। जहन अब पूरी तरह जाग रहा था और खौफ काफ़ी हद तक ज़ाइल हो गया था। कोई वजह नहीं थी खौफ की। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा? जो होगा उसके लिए मैं तैयार था।
چنانچہ ایک دیوار کی آڑ میں اس طرح پوشیدہ ہو گیا کہ کوئی مجھے دیکھ نہ سکے، اور اس کے بعد اس طرح اپنے آپ کو ساکت کر لیا کہ سانسوں کی آواز تک پیدا نہ ہو۔ اگر کوئی میرا پیچھا کر رہا تھا تو تجسس کا شکار ہو کر وہ سامنے آئے گا، یہ سوچے گا کہ میں کہاں چلا گیا، اور اس وقت میں اسے دیکھ سکوں گا۔ حالانکہ دیوانگی تھی، خوفزدہ مجھے ہونا چاہیے تھا، لیکن یا تو میری فطرت میں دلیری تھی، یا اس وقت میرے ذہن پر یہ بات سوار ہو گئی تھی کہ حویلی کا راز جانے بغیر میں نہیں رہوں گا۔ جہاں تک کسی چیز کا مسئلہ تھا تو اب تک یہ سب حماقت ہی ثابت ہوئی تھی۔ کچھ نہیں تھا یہاں پر، کچھ بھی نہیں، یہ سب کچھ بکواس تھا، صرف لوگوں کی قیاس آرائیاں تھیں۔ میں انتظار کرنے لگا، 2 منٹ، 5 منٹ، 10 منٹ، اور اس کے بعد طبیعت میں پھر تبدیلی پیدا ہوئی۔ انسان بڑی بے وقوف چیز ہے، اپنے خیالات کے نہ جانے کیسے کیسے بت تراش لیتا ہے اور نہ جانے کیا کیا سوچنے لگتا ہے۔ بلا وجہ میں نے یہاں وہم میں آ کر اتنا وقت ضائع کر دیا۔ حویلی میں نہ تو کوئی قیمتی ساز و سامان پڑا ہے، اور نہ اس وقت جو احساس میرے دل میں جاگا ہے اس کی کوئی حقیقت ہے۔ جھک مارنے سے کوئی فائدہ نہیں، اب خاموشی سے یہاں سے نکل جانا چاہیے۔ اپنی جگہ سے میں ہلنے کا ارادہ کر ہی رہا تھا کہ اچانک اس راستے پر قدموں کی چاپ سنائی دی جس سے چل کر میں یہاں تک آیا تھا، اور میرے کانوں سے ہٹ کر جائزہ لینے لگے۔ کوئی تھا، یقیناً وہ کوئی تھا۔ پھر میں نے ایک سایہ دیکھا، ایک انسانی جسم جو اس حصے میں نمودار ہوا جس سے گزر کر میں یہاں تک آیا تھا۔ میرے بدن پر کپ کپی سی طاری ہو گئی۔ مجھے یوں محسوس ہوا تھا جیسے میرے بدن کی قوتیں اچانک ہی ختم ہو گئی ہوں۔ پاؤں جس جگہ تھے وہاں سے آگے نہیں بڑھ سکے۔ پتہ نہیں کیا ہو گیا تھا، بس ایسا لگ رہا تھا جیسے میں اپنی مرضی سے ہل نہیں سکوں گا۔ میری وحشت زدہ نگاہیں سامنے کا جائزہ لے رہی تھیں، اور میں اب اس سائے کو گہری نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ سر سے پاؤں تک سیاہ لباس میں ملبوس کوئی میری ہی طرف چلا آ رہا تھا۔ کالا لباس بدن پر لہرا رہا تھا، اور اس کی بناوٹ کچھ عجیب سی تھی۔ اس بناوٹ سے نسوانی نقوش اس طرح نمایاں تھے کہ دل کی دھڑکنوں میں خود بخود اضافہ ہو جائے۔ لباس بھی غالباً ساٹن کا تھا، اور ساٹن کا چمکدار لباس ویسے بھی اگر چست ہو تو بدن کے حصوں کو نمایاں کرتا ہے۔ یہ لباس بے شک چست نہیں تھا، لیکن آنے والی شخصیت کا اٹھتا ہوا ہر قدم ان نقوش کو نمایاں کر رہا تھا جو نوجوان دلوں میں دھڑکنوں کی شدید اضافہ کر دیتے ہیں۔ پورے سیاہ لباس میں صرف ایک پٹی سفید نظر آ رہی تھی، اور یہ سفید پٹی اس نقاب کا کھلا ہوا حصہ تھی جو آنے والی شخصیت کے چہرے پر پڑا تھا، یعنی پیشانی بھی نقاب سے ڈھکی ہوئی تھی اور چہرہ بھی، صرف آنکھوں کی جگہ کھلی تھی۔ اچانک ہی میرے دل میں ایک بار پھر بڑی شدت سے خیال آیا کہ یہ وہی ریلوے اسٹیشن والی شخصیت تو نہیں؟ یہ آنکھیں تو شاید میں زندگی کے کسی بھی حصے میں نہیں بھول سکتا تھا۔ شاید انہی آنکھوں کا سحر تھا جو مجھے پرانی حویلی پر اترنے والی کسی حسینہ کی یاد دلاتا رہتا تھا۔ وہ یہیں موجود تھی، بابا امام دین نے غلط نہیں کہا تھا۔ اب وہ مجھ سے چند گز کے فاصلے پر کھڑی ہو گئی، اور میں سحر زدہ سا اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ کیا کر رہے ہو یہاں؟ ایک لمحے تک تو میرے منہ سے کوئی آواز نہ نکل سکی، پھر اچانک ہی مجھے اپنی بزدلی کا احساس ہوا۔ یہ مردوں کی شان تو نہیں کہ دہشت زدہ ہو کر اپنے ہوش آواسی کھو بیٹھے۔ میں نے سنبھل کر کہا، کچھ نہیں۔ کیوں آئے ہو یہاں؟ یہاں آنا منع ہے کیا؟ بے شک منع نہیں ہے، لیکن پھر بھی کسی جگہ آنے کی کوئی وجہ تو ضرور ہوتی ہے۔ کیا آپ اس بات پر اعتراض کرنا چاہتی ہیں؟ لڑ رہے ہو مجھ سے؟ بالکل نہیں، تمہارے انداز میں سختی ہے، اس کی وجہ ہے۔ کیا وجہ ہے؟ میں محسوس کر رہا ہوں کہ تم مجھ سے سختی کے ساتھ یہ سوالات کر رہی ہو۔ ارے کیا میں نے تلخ لہجہ اختیار کیا ہے؟ تلخ لہجہ تو اختیار نہیں کیا، لیکن تم پوچھ رہے ہو کہ یہاں کیا کر رہے ہو؟ یہ پوچھنا گناہ ہے کیا؟ نہیں، میں تو صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ٹوٹی ہوئی حویلی ہے، کوئی بھی یہاں آ سکتا ہے کیونکہ اس کے تمام حصے کھلے ہوئے ہیں۔ ڈر نہیں لگتا تمہیں؟ کس بات سے؟ اتنی رات ہو چکی ہے اور تم اس ویران اور ٹوٹی حویلی میں کسی آوارہ روح کی مانند بھٹکتے پھر رہے ہو۔ انسان کے اپنے اپنے شوق ہوتے ہیں، تو یہ آپ کا شوق ہے جناب؟ اس بار اس کے لہجے میں کچھ شوخی سی تھی، آپ سمجھ سکتی ہیں۔ اچھا بابا، چلو نہیں پوچھتی، برا مانے جا رہے ہو۔ ویسے آدمی بہادر ہو، کوئی دوسرا ہوتا تو ڈر جاتا۔ بس انسان زیادہ سے زیادہ اپنی موت سے ڈرتا ہے نا، اور مجھے موت سے کوئی ڈر نہیں لگتا۔ کیوں؟ پھر وہی سوال، کیا، کیوں، کیسے؟ بھائی ہر شخص کی اپنی فطرت ہوتی ہے۔ اچھے لگے ہو تم مجھے۔ کیا واقعی؟ ہاں، اگر تمہاری جگہ کوئی دوسرا ہوتا نا تو خوف دہشت سے کانپ رہا ہوتا، اس کے منہ سے آواز نہیں نکل رہی ہوتی، لیکن تم تو بڑے سکون کے ساتھ مجھ سے باتیں کر رہے ہو۔ مجھے واقعی آپ سے کوئی ڈر نہیں لگ رہا۔ اچھا، آؤ ادھر آؤ، بیٹھنے کی جگہ ہے، وہاں بیٹھ کر باتیں کریں گے۔ آپ کو ایک حقیقت بتاؤں، وہ یہ کہ میرے دل کی کیفیت تو بے حد خراب تھی۔ اندر سے تو یہ احساس تھا کہ باپ رے، کہیں کوئی لمبا ہنگامہ نہ کھڑا ہو جائے۔
कौन शख्सियत है ये? बाबा इमामदीन ने यह कहकर डरा दिया था कि उस रात जब वो स्टेशन पर उतरी और बाबा इमामदीन उसे अपने तांगे में बिठा कर ले गए थे तो घोड़े ने अजीबोगरीब तरीक़ाकार इख्तियार किया था। इमामदीन का कहना था कि वो कोई बुरी रूह थी, लेकिन अगर वो बुरी रूह थी तो उस वक्त यहाँ क्या कर रही थी? मेरे जहन में उसके बारे में बहुत से सवालात थे। उसी दिन से उस उलझन में मैं पड़ गया था जिस दिन से उसे देखा था। आज मैं इन सवालात के जवाब चाहता था, इसलिए मैंने अपने अंदर की तमाम तर क़ुव्वतों को जमा कर लिया। लेकिन फिर भी आपके सामने मैं ये एतराफ़ के बगैर नहीं रह सकता कि अगर आवाज़ पर काबू पाने की मशक़ ना होती तो मेरी आवाज़ भी कँपा रही होती। और जब मैं उसके साथ ईंटों के ढेर पर से गुजरता हुआ उस जगह पहुंचा जहां वो मुझे ले जाना चाहती थी, तो आप यकीन कीजिए मुझे अपने आप को संभालने में बड़ी दिक्कत पेश आ रही थी, जबकि मैं महसूस कर रहा था जैसे ईंटों पर उसके कदम ही न पड़ रहे हों। वो इतनी आराम और सबक रवी से गुजर रही थी जैसे ईंटों पर उसके बदन का बोझ ही न पड़ रहा हो। आखिरकार हम उस जगह पहुँच गए जहाँ एक टूटी हुई दीवार थी। ये दीवार ज़्यादा से ज़्यादा 3 फुट ऊँची थी और इत्तेफाक की बात यह कि बिल्कुल साफ़ सुथरी थी। वो घूम कर एक दायरे की शक्ल इख्तियार कर गई थी। पता नहीं वो पहले क्या होगी। दीवार के करीब पहुंच गई और वो बोली, कैसी साफ़ सुथरी जगह है, और फिर देखो यहाँ से हमें देख लिए जाने का ख़तरा भी नहीं है। हवेली की जानिब से अगर कोई इस तरफ देखे ना तो सामने ये दीवार नज़र आएगी और इसके अलावा कुछ नहीं। हाँ ये तो है। अच्छा तो अब बैठो यहाँ। ठीक है। मैं बहादुरी का मुजाहरा करते हुए बैठ गया। वो मुझसे तकरीबन 5 फुट के फासले पर दीवार के दूसरे सिरे पर बैठ गई। उसके बदन से इंतहाई तेज़ खुशबू उठ रही थी और उसकी हसीन आंखों की चमक ने माहौल पर एक अजीब सी वजदानी कैफियत तारी कर रखी थी। जी जनाब, अब ज़रा आप फरमाइए कि आप हैं कौन? इंसान हो, वो तो मुझे भी नज़र आ रहा है, लेकिन इंसानों के नाम होते हैं, पते ठिकाने होते हैं। पहले आप ये बताइए कि आपने मुझे पहचाना कि नहीं? हाँ पहचान लिया। क्या वाकई? हाँ। बताइए मैं कौन हूँ? आप भी मेरी तरह इंसान ही होंगी। जी नहीं, बेवकूफ़ नहीं बना सकते आप मुझे। क्या मतलब? पहले ये बताइए कि आप यहाँ क्या कर रहे थे, और अगर सच बताएंगे तो फिर मैं भी आपको अपने बारे में बता दूँगी। अच्छा एक बात बताइए, अपने बारे में बताने की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है। आपने भी मुझे पहचान लिया और मैंने भी आपको। उस रात आप ट्रेन से उतरी थी और आपने मुझे जगाया था। ठीक, गोया मैंने ठीक कहा है ना? बिल्कुल। और उसके बाद आप तांगे में बैठकर यहाँ आई थी। मगर बाबा इमामदीन कहता है कि आप उस टूटी हवेली के सामने उतरी थी। हाँ उतरी थी। बस इसी बात ने मुझे परेशान कर रखा है। क्यों? अगर आप ताहिर अली की मेहमान थी तो टूटी हवेली के सामने उतरने की क्या ज़रूरत थी? अगर मैं तुम्हें बता दूं कि एक राज है तो? जाहिर है राज राज होते हैं और राज रखे भी जाते हैं। मतलब ये कि तुम इस बारे में ना पूछो कि मैं यहाँ क्यों उतरी थी। हाँ एक वादा करती हूँ। क्या? जब कभी भी मुनासिब मौका हुआ ना मैं तुम्हें इस बारे में बता दूँगी। अच्छा, क्या इसके लिए मुनासिब मौका ज़रूरी है? बहुत ज़रूरी। चलो ठीक है, अगर ऐसी कोई बात है तो मैं तुम्हें मजबूर नहीं करूँगा, मगर एक बात तो बता दो। पूछो। क्या तुम यहीं रहती हो? क्या मतलब? मेरा मतलब इस पुरानी टूटी फूटी हवेली में? नहीं, ये भी भला कोई रहने की जगह है? नहीं रहती यहाँ? फिर? अब फिर वही बात आ गई राज वाली, जिसे मैं बाद में बताऊंगी तुम्हें। अच्छा, इस वक्त तुम यहाँ कैसे आ गई? मैंने तुम्हें देख लिया था। कब? अभी थोड़ी देर पहले। कहाँ से? बहुत दूर से। फिर? तजस्सुस मुझे भी यहाँ ले आया। तजस्सुस तो इंसान की फितरत का एक हिस्सा होता है ना। हाँ। तुम स्टेशन पर क्या कर रहे थे? सो रहा था। तुमने देखा नहीं था? वो तो देखा था, लेकिन वहाँ बेंच पर क्यों सो रहे थे? इसलिए कि वही मेरा ठिकाना है। क्या मतलब? मेरा कोई घर बार नहीं है। ओह, अफसोस हुआ ये बात सुनकर। तन्हा हो बिल्कुल? हाँ। माँ बाप? इंतकाल हो गया। कोई बहन भाई? कोई नहीं है। बहुत अफसोस हुआ। तन्हा तो तुम्हारा दिल बिल्कुल भी नहीं लगता होगा। इंसान आदी हो जाता है हर तरह की चीज़ों का। हाँ ये भी है, उसने कहा और अजीब से अंदाज में मुझे देखने लगी। उसमें कोई शक नहीं कि जब मेरी आंखें उसकी आंखों से टकराती थीं तो मुझ पर एक नशा सा तारी होने लगता था। अब अगर इस वक्त कोई हमें यहाँ देख ले तो? ख़तरनाक हो सकता है ये, मेरे लिए भी और तुम्हारे लिए भी। मेरे लिए तो खैर नहीं होगा, लेकिन तुम्हारे लिए हो सकता है। क्यों? इसलिए कि तुम औरत हो, लड़की हो। ये बात तो ठीक कहते हो, और मैं माजरत चाहता हूँ कि मैं बिला वजह तुमसे बेतकल्लुफ़ हो गया। बिला वजह हो गया? वही बिला वजह ही कह सकता हूँ। क्यों?
اس لیے کہ میرا مطلب ہے میرا تمہارا کوئی رشتہ تو ہے نہیں. میں تو تمہاری صورت بھی نہیں پہچانتا. پہچاننا چاہتے ہو؟ دل تو چاہتا ہے. اس کے لیے وقت کا انتظار کرنا ہوگا. کیا مطلب؟ یہاں آتے رہو گے نا. مگر کیوں؟ اس لیے کہ میں چاہتی ہوں. مگر میں تو تمہیں جانتا تک نہیں. میں تو یہ بھی نہیں جانتا کہ تم کہاں رہتی ہو. تمہارا تعلق طاہر علی خان صاحب کی حویلی سے ہے یا انہی کی حویلی تو ہے یہ؟ نہیں، میرا مطلب نئی حویلی سے. یہ میں تمہیں ابھی نہیں بتا سکوں گی. ارے کیوں؟ میں نے کہا نا ابھی نہیں بتا سکوں گی تمہیں. تمہاری مرضی. میں تمہیں کسی کام کے لیے مجبور نہیں کروں گا. اچھا دیکھو، آج کیا دن ہے؟ شاید منگل. اب تم یوں کرنا کہ منگل کی رات کو اس وقت یہاں آنا. میں تم سے ملوں گی. اصل میں تو دل یہ چاہتا ہے کہ کل تم پھر یہاں آؤ، لیکن منگل کی رات کو آنا. ٹھیک ہے؟ آؤ گے نا؟ جی. تو پھر اب جاؤ. ویسے ہو تم بہت اچھے. کیا کرتے ہو؟ قلی ہوں. کیوں؟ بس. پڑھے لکھے بھی معلوم ہوتے ہو. خیر کوئی بات نہیں، لیکن بہت خوبصورت ہو، بہت پیارے. مجھے بہت اچھے لگے تم. بہت شکریہ، لیکن میں یہ الفاظ نہیں کہہ سکتا. کہو گے، ایک دن کہو گے. جلدی نہ کرو. وہ جو کہتے ہیں نا، جلد بازی خطرناک ہو جاتی ہے. ہاں، اب میں یہاں ہوں. تم جاؤ یہاں سے. تم خود کیوں نہیں چلی جاتی پہلے؟ نہیں، پہلے میں تمہیں جاتے دیکھنا چاہتی ہوں. تمہارا جانا ضروری ہے. دیکھو، مجھے اپنا دوست سمجھو. بلا وجہ نام تک تو تم نے اپنا بتایا نہیں. بتا دوں گی. ویسے تمہارا نام میں جانتی ہوں. کیسے؟ بس جانتی ہوں. کیا نام ہے میرا؟ چلیس. اس نے کہا اور میں شدت حیرت سے گنگ رہ گیا. تمہیں میرا نام کیسے معلوم ہوا؟ بس ہو گیا معلوم. یہ بھی ابھی نہیں بتاؤں گی. چلو جاؤ، دیر ہو رہی ہے. بہت وقت ہو جائے گا. کہیں کوئی دیکھ نہ لے تمہیں، نقصان پہنچ جائے گا. اچھا بابا، جاتا ہوں میں نے کہا تو وہ ہنسنے لگی. میں اٹھ گیا. میں نے کئی بار اسے پلٹ کر دیکھا تھا. وہ وہیں اسی جگہ دیوار پر بیٹھی تھی. یہاں تک کہ میرے اور اس کے درمیان اتنا فاصلہ ہو گیا کہ وہ میری آنکھوں سے اوجھل ہو گئی. اب اس کے بعد وہاں رکنا بے مقصد اور بے سود تھا. چنانچہ میں چل پڑا. جو کیفیت میری تھی وہ میں اپنے الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا تھا. بری طرح تھک گیا تھا میں. پھر میں اسٹیشن پر آیا اور اپنی بینچ پر سو گیا. مجھے پتہ نہیں چلا کہ رات کو 4 بجے والی ٹرین کس وقت گزری. کسی نے مجھے جگانے کی کوشش بھی نہیں کی. البتہ جب سورج کی روشنی ابھر آئی تو اسٹیشن کے ہنگامے بڑھ جاتے تھے. صفائی کرنے والا صفائی کرنے آتا تھا اور بہارت مجبوری مجھے اٹھنا پڑتا تھا. چنانچہ اس وقت میں اسی وجہ سے اٹھا، لیکن بدن ٹوٹ رہا تھا. بخار کی سی کیفیت پورے وجود پر طاری تھی اور میں خاصی تھکن محسوس کر رہا تھا. یہ تو غلط ہو گیا. رات کے واقعات یاد آئے. ذہن پر ایک سرور کی سی کیفیت پیدا ہو گئی. اسٹیشن کے آخری حصے پر برگد کا ایک لمبا چوڑا درخت تھا اور اس کے نیچے بڑا سا ایک چبوترا بنا تھا. اس درخت کے تنے کے پاس پوجا پاٹ کرنے والے آیا کرتے تھے. انہوں نے برگد کے پچھلے حصے کو بڑا صاف ستھرا کر رکھا تھا. اگر وہاں تک کا سفر طے کر لیا جاتا تو ٹھنڈی ہوا کے نیچے سونے کا بہترین موقع مل سکتا تھا. کسی کو بتانے کی ضرورت بھی نہیں تھی. پرسان حال تھا ہی کون میرا. چنانچہ تھوڑی دیر کے بعد برگد کے درخت کے نیچے آ کر میں لیٹ گیا. ٹھنڈی چھاؤں اور ٹھنڈی ہوا کے جھونکوں نے پلکوں کو پھر سے جوڑنا شروع کر دیا. میں ایک بار پھر گہری نیند سو گیا. برگد کے درخت کے نیچے کھردری زمین پر سونا بہت مشکل کام تھا، لیکن چاروں طرف شور اور ہنگامے کے باوجود میں اپنے حسین خوابوں میں کھو گیا تھا. پھر نہ جانے میں کب تک سویا رہا. اچانک کسی نے جگا دیا. آنکھیں کھول کر دیکھا تو جمیل بابا تھے. میں اٹھ بیٹھا. طبیعت تو ٹھیک ہے نا بیٹا؟ انہوں نے محبت بھرے انداز میں پوچھا. ہاں بابا، ٹھیک ہوں. بس آج طبیعت پر کچھ ایسے ہی بوجھل پن ستاری تھا تو یہاں آ کر لیٹ گیا. بخار تو نہیں ہے؟ نہیں، بالکل نہیں. بدن ٹوٹ رہا ہے کیا؟ نہیں، میں ٹھیک ہوں بالکل. میں سوچ رہا تھا اگر طبیعت خراب ہو تو ڈسپینسری میں ہی دکھا دو. نہیں جمیل بابا، کوئی ضرورت نہیں. آپ یقین کریں. کھایا کیا تھا؟ جو روزانہ کھاتا ہوں. یہ باہر کا کھانا بھی بس بیمار ہی کر ڈالتا ہے انسان کو. نہیں، میں تو اللہ کے فضل سے آج تک بیمار نہیں ہوا. اتنے عرصے سے یہیں تو کھانا کھا رہا ہوں. سب کے سب جاننے والے ہیں. ایک بات کہوں بیٹا؟ جی کہیے. پریشانی کی کیا بات ہے؟ دیکھو، میں اپنے گھر سے کھانا لے کے آتا ہوں. 2 روٹیاں بھاری نہیں پڑیں گی مجھ پر. جب یہاں اسٹیشن پر سوتے ہو نا تو بھی مجھے اچھا نہیں لگتا. تمہارے لیے میں گھر سے کھانا لے آیا کروں. ارے نہیں جمیل بابا، آپ کہاں تکلیف کریں گے.
اور پھر ایک اور بات بھی تو ہے۔ وہ کیا؟ یہاں تو بہت سے لوگ ہیں بابا، بہت سے بیچارے ایسے جنہیں کھانے وغیرہ کو کچھ نہیں ملتا، یہاں پلیٹ فارم کا کھانا ہی کھاتے ہیں سب۔ آپ فکر نہ کریں، میں بالکل ٹھیک ہوں، بس ایسے ہی سو گیا تھا۔ بھائی جیسے تمہاری مرضی۔ بات ختم ہو گئی، کام جاری رہا۔ لیکن یہ حقیقت تھی کہ گزری رات جو واقعات مجھ پر بیتے تھے انہوں نے مجھے اپنے سحر میں جکڑ لیا تھا۔ لوگوں سے سنا تھا کہ عشق بری بلا ہے، انسان ایک لمحے کے اندر اس طرح جال میں اس کے جکڑا جاتا ہے کہ پھر کبھی نکل نہیں پاتا، سب کچھ ہو جاتا ہے اس پر۔ تو کیا مجھے بھی اس سے محبت ہو گئی تھی؟ مگر وہ تھی کون؟ کتنے نرم انداز میں مجھ سے پیش آئی تھی۔ بات اصل میں یہ بھی ہوتی ہے کہ انسان لاکھوں تجربے کر لے، جو تجربہ اس کی زندگی میں پہلی بار ہوتا ہے نا، وہ اپنی نوعیت کا منفرد تجربہ ہوتا ہے۔ حالانکہ میں نے اس کا چہرہ نہیں دیکھا تھا، لیکن آنکھیں اور آواز جو کچھ بتاتی تھیں وہ اتنا تھا کہ اس کے بعد چہرہ دیکھنے کی ضرورت بھی نہیں رہ جاتی تھی۔ کام تو کرتا رہا میں، رات بھی ہو گئی، دل تڑپ اٹھا، بے اختیار جی چاہا کہ پرانی حویلی پہنچ جاؤں، اسے دیکھنے کی کوشش کروں، ممکن ہے وہ آ جائے۔ لیکن پھر اپنے آپ کو سمجھایا کہ جب اس نے منگل کو آنے کو کہا ہے تو بہتر ہے کہ منگل کو ہی اس کے پاس جاؤں، کہیں کوئی گڑبڑ نہ ہو جائے۔ رات کو بینچ پر بھی لیٹ کر میں نے یہی سوچا۔ مجھے سب کچھ یاد آ رہا تھا۔ وہ ٹرین سے اتری تھی، امام دین نے اسے بھوتنی کہا تھا، لیکن امام دین کی عقل تو اس کا ساتھ کب کا چھوڑ چکی ہے۔ اور پھر یہ پرانے لوگ وہمی بھی حد سے زیادہ ہوتے ہیں۔ اگر بھوت اتنے خوبصورت ہونے لگے تو شاید ہر عورت یہ آرزو کرے کہ وہ بھوتنی بن جائے۔ اپنے اس خیال پر مجھے خود ہنسی آ گئی۔ بہرحال وہ رات گزر گئی۔ دوسرے دن البتہ ایک عجیب سی بات ہوئی جس نے مجھے سوچنے پر مجبور کر دیا۔ امام دین نے مجھے خود ہی بلایا تھا۔ کیا کر رہے ہو جلیس؟ کچھ نہیں چچا جان۔ کہیے کیا بات ہے؟ آؤ ذرا باہر آؤ، ابھی تو کوئی ریل نہیں آنے والی، موسم بھی بڑا اچھا ہو رہا ہے۔ جی چلیے۔ کھانا کھا لیا تم نے؟ آپ نے کھا لیا؟ ہاں، اپنا تو یہی گھر ہے بھیا، اندر ہاتھ ڈالا دال روٹی آ گئی، اللہ کا شکر کر کے کھا لی۔ جی میں بھی کھانا کھا چکا ہوں۔ وہ ایک بات کرنا تھی تم سے۔ کہیے کیا بات ہے؟ آؤ ذرا تانگے میں بیٹھو۔ کہیں چلنا ہے؟ نہیں، بس تانگے میں بیٹھ کر بات کریں گے۔ آئیے۔ چاچا امام دین کے اس انداز پر میں حیران تھا، نہ جانے وہ کیا کہنا چاہتے تھے۔ تانگے میں بیٹھ گئے تو انہوں نے کہا، یہ بتاؤ پڑھے لکھے ہو تم، کیا زندگی بھر قلی کا ہی کام کرتے رہو گے؟ کیوں؟ یہ سوال آپ نے کیوں کیا چاچا؟ بیٹا، بڑوں کا ایک فرض اور چھوٹوں کا بھی ایک فرض ہوتا ہے۔ سوال کے جواب میں جواب دیا جاتا ہے، سوال نہیں کیا جاتا۔ ہم تم سے یہ کہنے کا کوئی حق تو نہیں رکھتے، مگر تم اتنے اچھے ہو کہ تم سے سوال کرتے ہوئے ڈر بھی نہیں لگتا۔ جواب دو گے کیا؟ آپ سوال کیجئے۔ ہم پوچھ رہے تھے کہ زندگی بھر یہی سب کرنے کا ارادہ ہے؟ حرج کیا ہے چاچا؟ پڑھ لکھ کر تو تم نے بیکار کر دیا۔ کوئی نہیں ہے چاچا امام دین، جس کے لیے پڑھا تھا وہ اس دنیا سے چلی گئی۔ ماں کی بات کر رہے ہو؟ ہاں، جو کچھ وہ چاہتی تھی جب وہی پورا نہ ہوا تو بس ٹھیک ہے، زندگی جیسے گزر رہی ہے ویسے ہی گزارتے رہیں گے۔ بیٹا، دنیا کسی کے جانے سے رک نہیں جاتی۔ ہمیں دیکھ لو، بڈھے ہو گئے مگر اماں ابھی تک یاد آتی ہیں، تمہیں بھی تمہاری ماں یاد آتی رہے گی۔ ارے تھوڑے دن بعد ہم نہیں ہوں گے تو کوئی ہمیں بھی یاد کرے گا، کسی کے لیے دنیا نہیں چھوڑی جاتی بیٹا۔ ہاں چاچا، آپ سب لوگ ہیں، اسٹیشن کے پرانے قلی ہیں، بس ان کے ساتھ ہنسی خوشی گزر رہی ہے۔ اگر کبھی زندگی میں کوئی انقلاب آیا تو دیکھ لیں گے، وقت اگر خود سے کہے گا تو مان لیں گے۔ میں ماں کو یاد کر کے اداس ہو گیا۔ چاچا امام دین کچھ دیر خاموش رہے، پھر بولے، ایک بات کہنا چاہتا ہوں بیٹا۔ آپ جو کہنا چاہتے ہیں صاف صاف کہیں چاچا امام دین، آپ بہت اچھے انسان ہیں، میں بہت عزت کرتا ہوں آپ کی۔ وہ اصل میں جمیل کو تو جانتے ہو نا؟ کون جمیل؟ ارے وہی بابا جمیل۔ ہاں ہاں، انہیں کیوں نہ جانوں گا، وہ اصل میں اس کی کئی بچیاں ہیں۔ ہاں، مجھ سے کہہ رہا تھا کہ تم سے بات کروں۔ کیا بات؟ یہی کہ تم ان میں سے کسی ایک سے شادی کر لو، میرا خیال ہے بات بھی بری نہیں ہے، گھر بس جائے گا، رہنے کی جگہ ہو جائے گی، جمیل خود اپنے گھر میں تمہیں جگہ دے گا، پھر اس کے کاندھوں کا بوجھ بھی ہلکا ہو جائے گا، تمہیں بھی کچھ مل جائے گا، عزت کی زندگی بسر کرو گے۔ میری آنکھوں میں ایک دم وہ حسین آنکھیں لہرا گئیں۔ اگر اس سے ملاقات نہ ہوئی ہوتی تو چاچا امام دین کی بات پر غور کیا جا سکتا تھا، لیکن اب تو صورتحال بالکل ہی مختلف تھی۔ اصل میں نے ابھی تک اس بارے میں سوچا نہیں ہے چاچا۔ سوچ لو بیٹا، زندگی کے یہ کام تو کرنے ہی پڑتے ہیں، اچھا رہے گا،
जमील बेचारा भी परेशान है। तुम भले आदमी हो, अगर वो तुम्हें पसंद करता है तो मैं कहो उससे बात कर लूँगा खुद, बल्कि उसी के कहने पर तो ये बात मैंने शुरू की है। आप मुझे सोचने का मौका दीजिए। हाँ हाँ बिल्कुल, सोच समझ कर फैसला करना। मैं तो चाहता हूँ कि ऐसा हो जाए, उस बेचारे का भी थोड़ा बहुत बोझ हल्का हो जाएगा। जी मैं सोचूंगा। कहने को तो मैंने कह दिया था, लेकिन अब ये सोचना ज़रा मुश्किल काम था। और उस रात कुछ ऐसी वहशत सवार हुई मुझ पर, दिल ने कुछ इस तरह बेचैन किया कि रात होते ही मैं चोरों की तरह अपनी जगह से उठा और कूचा जाना की तरफ चल पड़ा, ये सोच करके शायद वो मुझे देखकर वहाँ आ जाए। कौन है, क्या है, ये तो मैं बिल्कुल नहीं जानता था, लेकिन आरजू थी कि वो मिल जाए मुझे। हालांकि आज उसके मिलने के इम्कानात नहीं थे। मेरे कदम तेज़ी के साथ पुरानी हवेली की जानिब उठने लगे। हालांकि उसने मुझसे मंगल को आने के लिए कहा था, लेकिन बस एक वहशत सी थी, एक ख्याल था जो मुझे वहाँ घसीटे लिए जा रहा था। थोड़ी देर के बाद मैं पुरानी हवेली पहुँच गया। ताहद्दे निगाह हू का आलम तारी था, वीरान सुनसान माहौल, आदम ना आदमजाद, ईंटों के ढेर। यहाँ आकर मुझे अपनी हिमाकत का एहसास हुआ। मैं ईंटों के एक ढेर पर बैठ गया। ये पुरसकून सन्नाटा उस वक्त मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। ना जाने मेरे दिल दिमाग को क्या हो गया था, ना जाने कितनी देर हो गई मुझे यहाँ बैठे हुए। रात आहिस्ता आहिस्ता गुजरती जा रही थी। अचानक ही मेरी समात ने मुझे एहसास दिलाया कि कोई आहट कुर्बो जवार में हुई है। टूटी ईंटों के ढेर ऐसे पड़े थे कि अगर किसी इंसान का पैर उन पर पड़ जाए तो तवाज़ुन संभालना बेशक एक मुश्किल काम हो जाता है। मैं चौंक कर उठा। उसकी वजह कोई खौफ नहीं था, बल्कि खुशी का एहसास था। हो सकता था कि मेरे ख्याल के मुताबिक उसने मुझे कहीं से देख लिया हो और मुझ पर रहम खाकर चली आई हो। तभी एक तेज़ टॉर्च की रोशनी मुझ पर पड़ी। मेरी आंखें बंद हो गईं। उसके साथ ही गरजदार आवाज़ सुनाई दी, खबरदार, अपनी जगह से हिलने की कोशिश की तो गोली मार दूंगा, हाथ ऊपर उठाओ। एक लम्हे के लिए तो मेरे होशो हवास से जवाब दे गए। बेख्तियार मैंने दोनों हाथ ऊपर उठा लिए। ये मर्दाना आवाज़ थी, जुम्बिश करने की कोशिश की तो मारे जाओगे, ये बताए दे रहा हूँ मैं तुम्हें। मैंने कोई जवाब नहीं दिया। वो कैफियत बदस्तूर कायम थी। सोच समझ के दरवाजे बंद हो गए थे। ईंटों के ढेर पर कदमों की चाप बराबर उभरती रही। वो जो कोई भी था मेरे करीब आ रुका था। मेरे दिल में ना तो खौफ था और ना ही वार्निंग देने के लिए किसी ख़तरनाक जज्बे का एहसास। फिर आने वाला मुझसे चंद गज के फासले पर रुक गया और उसने टॉर्च को ईंटों के ढेर पर रख दिया, इस तरह कि वो मुझे रोशन किए रहे। अलबत्ता रोशनी अब मेरी आंखों पर से हट गई थी और मैं आधे बदन पर रोशनी की जद लिए खड़ा था। मैंने आंखें खोली। कुछ लम्हे के लिए तो मुझे कुछ दिखाई नहीं दिया, लेकिन उसके बाद कम से कम उस पिस्तौल वाले के हाथ को मैंने देख लिया था। वो कौन था मुझे ये नहीं मालूम था, लेकिन वो मेरे करीब आ गया था। मैं तुम्हारी तलाशी ले रहा हूँ। अगर इस दौरान तुमने हरकत करने की कोशिश की तो मैं तुम्हें गोली मार दूंगा, मेरी बात को जहन में रखना। आने वाले ने पिस्तौल की नाल मेरे सीने पर रखी और उसके बाद मेरे लिबास की जेबों में जो कुछ था वो निकाल लिया। बस थोड़े से पैसे, मेरा कुली का बैज, शनाख्ती कार्ड और रजिस्ट्रेशन कार्ड जो सुर्ख कमीज़ पहनते वक्त मेरे सीने पर लगा होता था निकाल लिया। उसके बाद वो शख्स कई कदम पीछे हट गया। कौन हो तुम? अब मेरा बोलना ज़रूरी हो गया था। मैं पूछता हूँ कौन हो तुम? मेरा नाम जलीस है जनाब। कहाँ के रहने वाले हो? इसी शहर का। यहाँ क्या कर रहे हो? माफ़ी चाहता हूँ जनाब, ये जगह मुझे बेहद पसंद है, बस ऐसे ही बैठा हुआ था। किसी पागल खाने से भागे हो? नहीं। तो फिर ये बैठने की जगह है? आम लोगों के लिए बिल्कुल नहीं है। तो तुम अपने आप को ख़ास कहना चाहते हो? जी नहीं। फिर? पागल कहना चाहता हूँ अपने आप को। बकवास कर रहे हो मुझसे? नहीं जनाब, लेकिन एक सवाल का हक़ मैं भी रखता हूँ। कैसा सवाल? आप कौन हैं? क्या आप पुलिस वाले हैं? मुझे नहीं जानते। देख सकता तो जान सकता ना। तुम जिस जगह मौजूद हो वो मेरी मिल्कियत है। ओह, क्या आप ताहिर अली साहब हैं? जी, बंदा वही नाचीज़ है। आप मुझे बताइए, इस टूटी हवेली में जहाँ चारों तरफ से आने के रास्ते मौजूद हैं, जहाँ कोई दरवाज़ा नहीं है, सिर्फ ईंटों के ढेर हैं, अगर वहाँ कोई आ जाए तो इस जुर्म की नौयत क्या होगी? लेकिन मैं आपसे कोई बहस नहीं करना चाहता। आप हुक्म दे तो यहाँ से चला जाऊँगा। बांधने की कोई चीज़ आपके पास नहीं है, इसलिए आप मेरे हाथ नहीं बांध सकते। सिर्फ हुक्म दे दीजिए मुझे, जहाँ फरमाएंगे चला चलूँगा। आप मुझे बंद कर दीजिए, उसके बाद आपकी मर्ज़ी, आप मुझे पुलिस के हवाले कर दें। चंद लम्हे के लिए दूसरी तरफ खामोशी तारी रही। फिर टॉर्च उठा ली गई। मेरे जेब से निकाले हुए सामान का जायज़ा लिया गया, लेकिन पिस्तौल का रुख मेरी ही जानिब था। कुली हो? जी हाँ। यहाँ स्टेशन पर हो? जी। मगर बेवकूफ़ आदमी, तुम यहाँ क्या कर रहे थे? बैठ जाओ।
حکم دیا گیا اور ٹارچ بجھا دی گئی۔ تاروں کی مدھم چھاؤ اتنی ہلکی بھی نہیں تھی کہ مدھم نقوش نظر آ جائیں۔ میں طاہر علی صاحب کو پہچانتا تھا۔ بہرحال ایک بڑی شخصیت تھی ہمارے شہر کی۔ جناب، میرے علم میں یہ بات ہے کہ یہ حویلی آپ کی ہے، لیکن میں آپ سے ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ یقین کریں تو۔ بتاؤ۔ اصل میں جناب، پورے شہر یا بستی میں جگہ اتنی پرسکون ہے کہ میں اکثر یہاں آ جاتا ہوں۔ یہاں آنے کے بعد مجھے ایک انوکھے پن کا احساس ہوتا ہے، ایک انوکھا سکون۔ ورنہ آپ خود خیال فرمائیں کہ ان اینٹوں میں ایسی کون سی قیمتی شے ہے جسے میں یہاں سے اٹھا کر لے جاؤں گا۔ طاہر علی صاحب مجھ سے کچھ فاصلے پر بیٹھ گئے اور انہوں نے پستول بھی واپس رکھ لیا۔ جلیس نام ہے تمہارا؟ جی ہاں۔ کہاں رہتے ہو؟ رہتا تھا۔ کیا مطلب؟ جناب، ایک فضول کہانی آپ کو سننے کو ملے گی۔ آپ جتنی بڑی شخصیت کے مالک ہیں، میرے لیے یہی اعزاز کیا کم ہے کہ میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں۔ میری کہانی آپ کے لیے بے مقصد بات ثابت ہوگی۔ جو میں پوچھ رہا ہوں مجھے اس کا جواب دو۔ میں نے عرض کیا نا کہ رہتا تھا۔ کہاں؟ ایک گھر تھا میرا۔ میں نے اپنے گھر اور محلے کا نام بتاتے ہوئے کہا۔ پھر؟ باپ نہیں تھا، ماں تھی۔ بولتے رہو۔ ماں مجھے تعلیم دلا رہی تھی۔ نہ جانے کیا کیا ارادے تھے اس کے دل میں میرے لیے۔ ہر ماں کی طرح وہ بھی مجھے اس کائنات کا بڑا آدمی بنانا چاہتی تھی، لیکن تقدیر مجھے چھوٹا کرنے پر تلی ہوئی تھی۔ میں چھوٹا آدمی رہ گیا اور ماں مر گئی۔ کیا مطلب؟ اس نے اپنا سب کچھ داؤ پر لگا دیا۔ میں نے گریجویشن کیا اور جس دن میرا نتیجہ آیا اسی دن ماں مر گئی۔ پڑوسیوں نے بتایا کہ اسے کینسر تھا۔ مجھ سے چھپائے ہوئے تھی وہ کہ کہیں میری تعلیم متاثر نہ ہو۔ اس تعلیم کی مد میں اس نے اپنا سب کچھ داؤ پر لگا دیا تھا، وہ گھر بھی جس میں ہم رہتے تھے اور باقی سب کچھ بھی، سب داؤ پر لگا دیا۔ پھر اس کی زندگی ختم ہو گئی۔ اس کے بعد میرے لیے اس دنیا میں اور کچھ نہیں رہ گیا، اور وہ گھر جو میری تعلیم کے سلسلے میں رہن رکھا گیا تھا مجھے خالی کرنا پڑا۔ قرب و جوار کے لوگوں نے مجھے آفر کی کہ میں ان کے ساتھ رہوں، لیکن میں وہاں نہیں رہنا چاہتا تھا، کیونکہ ماں کی یادیں وہاں کے گوشے گوشے سے لپٹی ہوئی تھیں۔ بہت سی جگہ تلاش کی، پلیٹ فارم کی بینچوں نے میری مشکل کا حل بتا دیا۔ عرصہ دراز سے وہی بینچ اب میرا گھر ہے، اور زندگی گزارنے کے لیے وہاں کے ہمدرد انسان نے مجھے قلیوں کا یہ بیچ عطا کر دیا۔ زندگی گزارتا ہوں تو یادیں میرا پیچھا کرتی ہیں، تو یہاں نکل آتا ہوں، یوں ہی آوارہ گردی کرتا رہتا ہوں۔ ایک دن اس طرف آ نکلا، اینٹوں اور پتھروں کے ڈھیر پر جو سکون مجھے حاصل ہوا تو مجھے یوں لگا جناب جیسے کائنات بھر کی تمام روحیں یہاں جمع ہو جاتی ہیں اور آپس میں سرگوشیاں کرتی ہیں۔ ہواؤں کے جھونکوں میں اپنی ماں کی آواز اور اس کی خوشبو کی تلاش میں سرگردہ رہتا ہوں کہ شاید وہ خوشبو مجھے پھر کبھی محسوس ہو جائے۔ بس میرا یہی جرم ہے کہ میں یہاں کر اکثر بیٹھ جایا کرتا ہوں۔ دوسری جانب مکمل خاموشی طاری رہی۔ طاہر علی صاحب کے منہ سے آواز نہیں نکلی۔ بہت دیر تک میں بھی خاموش رہا۔ جو الفاظ میں نے کہے تھے ان میں جذبات میرے ضرور موجود تھے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ اس وقت یہ ایک بہانہ تھا۔ طاہر علی صاحب کچھ دیر تک سوچتے رہے۔